बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हश्तम के सबक नंबर 13 ख़वातीन का मुकाम और मर्तबा की मश्क शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि मुख्तलिफ समई ज़राए से कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर सुनकर निशानदही कर सकें। कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर सुनकर खुलासा बयान कर सकें। मुख्तलिफ मौज़ूआत से मुतल्लिक़ अपने मुशाहिदात, मालूमात, ख़यालात और एहसासात को तसलसल के साथ बयान कर सकें। जी, तो आइए चलते हैं मश्क की जानिब। मश्क में हम सबसे पहली सरगर्मी जो करने जा रहे हैं वो है तफ़हीम। सबक के मुताबिक दर्ज झेल सवालात के जवाब लिखें। तो प्यारे बच्चों, सबक हमने पढ़ा, उसका मफ़हूम समझा, अब हम सवालात के जवाबात देंगे। सबसे पहला सवाल है, रिश्तों के लिहाज से मुआशरे में ख़वातीन की मुख्तलिफ़ हैसियतें कौन कौन सी बताई गई हैं? रिश्तों के लिहाज से मुआशरे में ख़वातीन को माँ, बेटी, बीवी और बहन की हैसियत दी गई है। अगला सवाल है, इस्लाम की आमद से कबल समाज में औरत की क्या हैसियत थी? ज़ुहूर इस्लाम से पहले ख़वातीन को मुआशरे का सबसे कमतर और काबिल नफ़रत फ़र्द समझा जाता था। ख़वातीन की कोई इज़्ज़त ना थी, वो मुआशी पस्ती और ज़िल्लत का शिकार थी। वो मुआशरती और समाजी इज़्ज़त व एहतराम से महरूम थी, उन्हें कोई हकूक़ हासिल ना थे। जहालत के इस दौर में औरत की हैसियत को मानना तो दरकिनार, उसको मुआशरे में ज़िंदा रहने का भी हक हासिल ना था। औरत मज़लूम और सताई हुई थी। अगला सवाल है, इस्लाम से कबल लड़की की पैदाइश को कैसा समझा जाता था? इस्लाम की आमद से पहले अरब के लोग लड़की की पैदाइश को अपनी कमज़ोरी और बेइज्जती समझते थे। बाज़ कबाइल तो अपनी बेटियों को ज़िंदा दफन कर देते थे। अगला सवाल है, इस्लाम की आमद ख़वातीन के लिए क्या पैगाम लाई? जवाब है, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी के बाद एक ऐसा इनकलाब रूनमा हुआ जिसने ज़माने भर की तारीख़ को बदल कर रख दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तालीम दी कि औरत का दर्जा और मर्तबा इस्लाम में उतना ही बुलंद है जितना कि मर्द का। हैसियत, हुकूक और उखरवी इनामात में दोनों में कोई फ़र्क नहीं। इस्लाम में माँ का मुकाम किस तरह बुलंद किया गया है? जवाब है, माँ की खिदमत करना, हुस्न सलूक से पेश आना और उसका शुक्र अदा करना इस्लाम में लाजिम करार दिया गया है। हुस्न सलूक और अच्छे अखलाक से पेश आने के सिलसिले में अगरचे माँ और बाप दोनों के बारे में हुक्म दिया गया है, लेकिन माँ का हक बाप से ज़्यादा करार दिया गया है। इस्लाम में बेटी के मुकाम और मर्तबे के बारे में क्या फरमाया गया है? इस्लाम ने ना सिर्फ माशरती और समाजी सतह पर बेटी का मुकाम बुलंद किया, बल्कि उसे विरासत में भी हकदार ठहराया। बेटियों को रहमत और बेटों को नेमत करार दिया गया है। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों की अच्छी परवरिश करने और बलोगत के बाद उनकी शादी कर देने का बहुत अजर बताया है। तो प्यारे बच्चों, अब हम मश्क का अगला सवाल हल करेंगे। सवाल नंबर 3 है, सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। तो प्यारे बच्चों, हमारे सबक में से कुछ जुमले दिए गए हैं जो नामुकम्मल हैं, उनको मुकम्मल करने के लिए हमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से हमने दुरुस्त जवाब का इंतखाब करना है। अलिफ, जाहिलियत के दौर में
ہر قسم کی عظمت اور فضیلت تھی؟ صرف مردوں کے لیے، صرف بزرگوں کے لیے، صرف بوڑھوں کے لیے یا صرف سرداروں کے لیے؟ درست جواب ہے صرف مردوں کے لیے۔ ب، عرب معاشرے میں لڑکی کی پیدائش کو سمجھا جاتا تھا۔ آپشن ہے شرمندگی، کمزوری اور بے عزتی، بے شرمی یا بے عزتی۔ درست جواب ہے کمزوری اور بے عزتی۔ ج، اسلام میں عورت کا زیور قرار دیا گیا ہے سونے کو، چاندی کو، ہیرے جواہرات کو یا شرم و حیا کو؟ درست جواب ہے شرم و حیا کو۔ د، مونس و غمخوار کا مطلب ہے اچھا، نیک، غم بانٹنے والا یا عبادت گزار؟ درست جواب ہے غم بانٹنے والا۔ تو پیارے بچوں، اب ہم مشق کا سوال نمبر 4 حل کریں گے۔ سوال نمبر 4 ہے سبق کے مطابق خالی جگہ پر کریں۔ تو پیارے بچوں، ہمارے سبق میں سے کچھ فقرے لیے گئے ہیں جو نامکمل ہیں، ہم نے مناسب لفظ لگا کر ان فقروں کو مکمل کرنا ہے۔ الف، خواتین ڈیش کا ایک اہم اور قابل احترام حصہ ہیں۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا معاشرے کا۔ ب، اسلام سے قبل معاشرے میں عورت کا کوئی ڈیش اور مرتبہ نہ تھا۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا مقام۔ ج، اسلام نے بیٹیوں کے قتل کے اس جاہلانہ اور ظالمانہ اقدام کو نہایت ڈیش جرم قرار دیا، نہایت نفرت انگیز۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا نفرت انگیز۔ ہے، اسلام میں بیٹیوں کو رحمت اور بیٹوں کو ڈیش قرار دیا گیا ہے۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا نعمت، بیٹوں کو نعمت قرار دیا گیا ہے۔ اسلام نے ڈیش کو عورت کا زیور قرار دے کر اسے تقدس و تکریم کے اعلیٰ مقام پر فائز کر دیا۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا شرم و حیا۔ تو پیارے بچوں، آئیے چلتے ہیں اگلے سوال کی جانب۔ ہماری اگلی سرگرمی جو اب ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہے آؤ بات کریں۔ سبق کو غور سے سنیں اور اس میں دیے گئے اہم نکات کے بارے میں ایک دوسرے سے بات چیت کریں۔ تو پیارے بچوں، سبق ہم نے پڑھا، اس کا مفہوم سمجھا، اس میں بیان کیے گئے اہم نکات کے بارے میں آپ نے آپس میں بات چیت کرنی ہے کہ کس طرح سے اسلام سے پہل زمانہ جاہلیت میں عورت کو کوئی عزت، کوئی احترام حاصل نہیں تھا، اس کا معاشرے میں کوئی مقام نہیں تھا، وہ مظلوم اور ستائی ہوئی تھی، اس کو کسی قسم کے کوئی حقوق حاصل نہیں تھے، حتیٰ کہ اس کے پاس جینے کا حق بھی نہیں تھا۔ پھر اس کے بعد آپ نے بتانا ہے کہ اسلام میں عورت کو کیا مقام اور مرتبہ حاصل ہے۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زینب بنت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ نے بات کرنی ہے۔ اس کے بعد پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے عورت کو کس کس لحاظ سے اہمیت دی ہے، عزت و احترام دیا ہے، اس کے بارے میں اگر وہ بیوی ہے تو کون کون سے حقوق اس کو حاصل ہیں، اس کے ساتھ کیسا سلوک کیا جانا چاہیے، اگر وہ ماں ہے، وہ بیٹی ہے اور وہ بہن ہے تو اس کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے اپنی عملی مثالوں سے کس طرح سے ثابت کیا کہ وہ بیٹی کو کیسے عزت دیتے تھے، وہ بہن کو کیسے عزت دیتے تھے۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے بات کرنی ہے کہ اب اس وقت عصر حاضر میں موجودہ دور میں خواتین کو کون کون سے حقوق حاصل ہیں، وہ کس طرح سے معاشرے میں آگے بڑھ سکتی ہیں، معاشی طور پر مضبوط ہو سکتی ہیں، خوشحال اور آسودہ ہو سکتی ہیں۔ اور پھر آخر میں آپ نے بتانا ہے کہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے خواتین کے ساتھ ان کو کیسا سلوک کرنا چاہیے، ان کو کیا مقام اور مرتبہ حاصل ہے، کس طرح سے ہمیں ان کی عزت کرنی چاہیے۔ تو یہ وہ ساری باتیں ہیں، یہ وہ سارے نکات ہیں جن پر آپ نے ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرنی ہے۔ یہ سوال عملی سرگرمی ہے اور یہ آپ کمرہ جماعت میں خود کریں گے۔
طلبہ دو گروپوں میں تقسیم ہو جائیں. پہلے ایک گروپ کے طلبہ کسی بھی سمعی ذرائع مثلا ریڈیو وغیرہ سے کوئی کہانی، نظم، فیچر وغیرہ سنائیں، جبکہ دوسرے گروپ کے طلبہ سن کر ان میں امتیاز کرتے ہوئے ان کی الگ الگ نشاندہی کریں. تو پیارے بچوں، یہ سرگرمی بھی آپ نے کمرہ جماعت میں خود سر انجام دینی ہے. اپنی جماعت میں دو گروپ بنائیں. ایک گروپ سمعی ذرائع ابلاغ سے کوئی فیچر، کوئی خطبہ، کوئی اعلان، کوئی خبر سنے، اور دوسرا جو ہے وہ اس کی نشاندہی کرے کہ یہ جو آپ نے سنا ہے، جو بیان کیا ہے، وہ کیا ہے، وہ خبر ہے، وہ گفتگو ہے، وہ کوئی ڈرامہ ہے، یا وہ کوئی فیچر ہے. تو پیارے بچوں، یہ بھی عملی سرگرمی ہے. یہ سرگرمی آپ خود سر انجام دیں گے اور بہت اچھے طریقے سے سر انجام دیں گے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ کس طرح سے ان ساری چیزوں میں فرق کرنا ہے. پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا، بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا. اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.